پاک بحریہ اور برطانوی رائل نیوی کی مشترکہ بحری مشقیں شروع ہو گئیں۔ مشقوں میں پاک بحریہ کے جہاز پی این سی ایس ذوالفقار سیف دہشت اور پاک فضائیہ کے جے ایف 17 تھنڈر شامل ہیں۔ مشقوں کا انعقاد شمالی بحریہ عرب اور عدن میں کیا گیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ اور برطانوی رائل نیوی کی مشترکہ بحری مشقیں جاری ہیں۔ پاک بحریہ اور برطانوی رائل نیوی کی شمالی بحریہ عرب اور خلیج عدن میں جاری بحری مشقوں میں پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس ذوالفقار سیف اور دہشت شامل ہیں۔ مشقوں میں پاک بحریہ کی میریٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ بھی شامل ہیں۔ اسی طرح پاک فضائیہ کے جے ایف 17 تھنڈر بھی مشترکہ مشقوں میں حصہ لیا ہے۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا ہے کہ مشقوں کے دوران مختلف بحری آپریشنز کا مظاہرہ بھی کیا گیا۔ مشقیں علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاک بحریہ کے عزم کی عکاسی ہیں۔